जमात इस्लामी की इस्लामाबाद में धरने की कॉल, हुकूमत ने वफाकी दारुल हुकूमत का रेड जोन सील कर दिया। इस्लामाबाद और पंजाब में दफा 144 नाफिज है। जुड़वा शहरों के दाखिली रास्तों पर कंटेनर्स लगा दिए गए हैं। मेट्रो बस सर्विस भी बंद है। फैजाबाद के मकाम पर लोगों को पैदल जाने तक की इजाजत नहीं दी जा रही। आंसू गैस के शेल और रबड़ की गोलियां भी फैजाबाद पहुंचा दी गई हैं। धरना रोकने के लिए पुलिस के पंजाब भर में छापे, गिरफ्तारियां, क्रैकडाउन। लाहौर, गुजरात, विहाड़ी, सरगोधा, हाफिजाबाद और फैसलाबाद समेत मुख्तलिफ शहरों से तकरीबन 950 कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया गया। रुकावटें अबूर करके डी चौक और एक्सप्रेस चौक पहुंचने वाले मुतअद्दिद कारकुनान को हिरासत में ले लिया गया। कैदी वैन में भी कारकुन नारे लगाते रहे। जमात इस्लामी ने लियाकत बाग से रैली की सूरत में शहर इख्तिदार में दाखिल होने का ऐलान कर दिया, जिसके बाद लियाकत बाग में पुलिस की मजीद नफरी तलब कर ली गई। पेशावर, दीर समेत मुख्तलिफ शहरों से जमात इस्लामी कारकुनों के काफिले इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं। लड़ना होगा, नहीं तेरे जान से बेशुमार बेशुमार। नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर। जमात इस्लामी के इस्लामाबाद में धरने की कॉल, हुकूमत ने वफाकी दारुल हुकूमत का रेड जोन सील कर दिया है। इस्लामाबाद और पंजाब में दफा 144 नाफिज है। जुड़वा शहरों के दाखिली रास्तों पर भी कंटेनर्स लगा दिए गए हैं। मेट्रो बस सर्विस बंद है। फैजाबाद के मकाम पर लोगों को पैदल जाने की इजाजत भी नहीं दी जा रही। आंसू गैस के शेल और रबड़ की गोलियां भी फैजाबाद पहुंचा दी गई हैं। धरना रोकने के लिए पुलिस के पंजाब भर में छापे, गिरफ्तारियां और क्रैकडाउन जारी है। लाहौर, गुजरात, विहाड़ी, सरगोदा, हाफिजाबाद और फैसलाबाद समेत मुख्तलिफ शहरों से तकरीबन 950 कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया गया है। जमात इस्लामी का धरना, इस्लामाबाद में कॉल, इस वक्त सूरत हाल क्या है? लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमें जाहिद मशवानी ज्वाइन कर रहे हैं। जाहिद, बताइए आप कहां हैं, इर्द गिर्द क्या सूरत हाल है इस्लामाबाद की? इस्लामाबाद में जमात इस्लामी के धरने का डी चौक में जमा होने का ऐलान किया गया था। मैं इस वक्त डी चौक में मौजूद हूं और डी चौक में दर्जनों जमात इस्लामी के कारकुन अब तक गिरफ्तार हो चुके हैं और जिस पर भी शक किया जाता है और कोई भी जब यहाँ पे कारकुन पहुँचता है तो पुलिस उनको गिरफ्तार करके ले जाती है। ताहम जमात इस्लामी का प्लान ए जो था वो डी चौक में इकट्ठा होने के लिए था। अब जमात इस्लामी की तरफ से प्लान बी सामने आ चुका है, जिसके तहत बताया गया है कि जमात इस्लामी का धरना अब डी चौक की बजाय 3 मकामात पर होगा। 0 पॉइंट इस्लामाबाद में मकाम मुंतखब किया गया है। मरकजी धरना वहाँ पे होगा जहाँ पे मरकजी कायदीन हाफिज नईमुर रहमान, लियाकत बलोच और दीगर के हवाले से कहा गया है कि वो यहाँ पे पहुँचेंगे और वहाँ पे उनकी वो क़यादत करेंगे। और दूसरा धरना मरी रोड रावलपिंडी के लिए इंतखाब किया गया है। 26 नंबर चुंगी जो तीसरा धरना है, मुख्तलिफ जो हज़ारा रवियन, पेशावर और दीगर मकामात से डी खान से आने वाले लोग होंगे वो 26 नंबर पहुंचेंगे और वहाँ पे इकट्ठे होंगे। ताहम जमात इस्लामी ने कहा था कि प्लान ए अगर डिस्टर्ब हुआ, नाकाम हुआ या उसमें मुश्किलात पेश आई तो प्लान बी पर जाएंगे। लेकिन ये जो 3 मकामात आप बता रहे हैं कि जहाँ पर 0 पॉइंट, मरी रोड और फिर 26 नंबर चुंगी, इन 3 मकामात तक पहुंचने के लिए क्या रास्ते खुले हुए हैं? यहाँ पर आसानी रहेगी या यहाँ भी यही सूरत हाल है जो डी चौक की है? इससे कबल जो रावलपिंडी से काफिले थे वो मरी रोड से फैजाबाद पहुंचे थे और फैजाबाद के बाद फिर वो इस्लामाबाद की तरफ जब रवाना हुए तो परेड ग्राउंड के पास बड़ी तादाद में कारकुन इस वक्त भी मौजूद हैं और 0 पॉइंट की तरफ उनके काफिले रवा दवा हैं। इसी तरह जो लोग पेशावर से आ रहे हैं, डी खान से आ रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा से, एबटाबाद से, हज़ारा डिवीजन से, वो 26 नंबर चुंगी एंट्री पॉइंट है इस्लामाबाद की, वहाँ वो पहुँचेंगे। वहाँ तक पहुँचने में उनके लिए कोई रुकावटें नहीं है। लेकिन इस्लामाबाद के हवाले से ये जो मरकज़ी पॉइंट है, पिंडी से आने वाले और 26 नंबर चुंगी और जो मरी रोड जो लाहौर से और दीगर मकामात से जो रावलपिंडी में दाखिल होंगे उनके लिए मरी रोड के लिए कहा गया है। ये ज़राए ने बताया है कि इन 3 मकामात पर जब यहाँ के कारकुन जमात इस्लामी के इकट्ठे होंगे तो उसके बाद जो अगला लाए अमल होगा वो डी चौक के लिए होगा या इस्लामाबाद के लिए होगा, वो बाद में उसका ऐलान किया जाएगा। लेकिन प्लान बी के तहत इस वक्त उन्होंने ये 3 मकामात का ऐलान किया है, फैसला किया है कि यहाँ पर जो है मुख्तलिफ कायदीन जो जमात इस्लामी के होंगे वो पहुँचेंगे, क़यादत करेंगे और ये धरने जो है इन इस्लामाबाद में दाखिले से कबल या डी चौक में आने से कबल इन 3 मकामात पर जो है वो उन्होंने फैसला किया है कि यहाँ पर लोग इकट्ठे होंगे। ताहम देखना यह है कि डी चौक के हालात इस वक्त जिस तरह आपने पूछा, पुलिस की भारी नफरी यहाँ पे मौजूद है और लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं। अभी यहाँ पे जमात इस्लामी का कारकुन पहुँचता है, पुलिस उनको पकड़ के गिरफ्तार कर लेती है और मुख्तलिफ थानों में उनको मुंतकिल किया जा रहा है। अब जमात इस्लामी की क़यादत जो है वो एक
مختلف مقامات سے جو ہے وہ اپنے اپنے جو منتخب 3 مقامات ہیں وہاں پہ پہنچنے کی جو ہے وہ کارکنوں کو ٹھیک ہے. یہ کہا 3 جا رہا ہے کہ مقامات وہ آ گئے. ڈی چوک پر پہنچیں گرفتاریاں اور ہو رہی وہاں پہ ہیں, آپ اپڈیٹ کر رہے ہیں زاہد. یہ بتائیے گا کہ ایسی صورتحال میں یقیناً یہ جو 3 مقامات کا چناؤ کیا ہے, دفعہ 144 تو اسلام آباد میں بھی ہے, پنجاب میں بھی ہے, تو انتظامیہ سے کوئی بات چیت ہو رہی ہے کہ کسی طرح ایک ون ون سچویشن کریٹ کر لی جائے؟ اور ڈی چوک سے گرفتاریاں ہوئی کتنی ہیں؟ اب تک درجنوں افراد یہاں پہ میرے سامنے گرفتار ہوئے ہیں اور تقریباً گزشتہ 2.5-3 گھنٹے کے دوران یہ گرفتاریاں عمل میں آئی ہیں. پولیس کی بھاری نفری آس پاس بھی موجود ہے, ڈی چوک کے آس پاس, اور ریڈ زون کے تمام جو راستے ہیں وہ بند کیے گئے ہیں. وہاں پر بھی جو انٹری پوائنٹس ہیں پولیس کی بھاری نفری وہاں پہ موجود ہے, اور زیادہ جو ان کو کہا گیا تھا کہ وہ کوئی اور جگہ انتخاب کریں دھرنے کے لیے, انتظامیہ کی طرف سے پیشکش کی گئی تھی. راولپنڈی میں بھی کہا گیا تھا کہ لیاقت باغ میں اکٹھے ہوں, اور جماعت اسلامی اس بات پر مصر رہی ہے اور ابھی بھی ہے کہ انہوں نے اسلام آباد میں ہر صورت میں ہر حال میں دھرنا دینا ہے. ڈی چوک کے لیے کہا گیا تھا, جماعت اسلامی کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ پلان بی کے تحت ہم سرپرائز دیں گے, لیکن اب پلان بی ان کا سامنے آ چکا ہے. اگر یہ 3 مقامات پہ جماعت اسلامی کے کارکن بڑی تعداد میں اکٹھے ہوتے ہیں تو عین ممکن ہے ذرائع جماعت اسلامی کے مطابق اس کے بعد اگلے عمل کا اعلان کیا جائے گا, اور ٹارگٹ ان کا ڈی چوک ہی رکھا گیا ہے. تاہم فی الحال پلان بی کے تحت ان 3 مقامات فی الحال پلان بی پر عمل ہو رہا ہے. 0 پوائنٹ میں احتجاج ہوگا, یہاں دھرنا ہوگا, مرکزی دھرنا, مرکزی قیادت یہاں ہوگی, مری روڈ پر دھرنا ہوگا. 26 نمبر چنگی پر بھی کہا گیا ہے کارکنوں کو کہ وہ جمع ہو. البتہ ابھی تک ڈی چوک پر جو دھرنے کا پلان تھا اسے ملتوی کر دیا گیا ہے, اور 3 مقامات پر دھرنا دینے کے بعد پھر ڈی چوک کا رخ کیا جائے گا. زاہد مشوانی نے ہمیں تفصیلاً اپڈیٹ کیا. زاہد, آپ کا شکریہ. بالکل, جماعت اسلامی کے کارکنان ڈی چوک میں دھرنے میں شرکت کے لیے بڑی تعداد میں I-8 میں جمع ہونا شروع ہو گئے ہیں. اب دھرنے کے لیے ضروری سامان ساتھ لانے والے کارکن یہ کہہ رہے ہیں کہ مطالبات منوائے بغیر کسی صورت واپس نہیں جائیں گے. مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے فاروق اعجاز سے, جو کہ اس وقت وہاں پر موجود ہیں. فاروق, بتائیے. جماعت اسلامی کی جانب سے جو مہنگائی اور اس کے ساتھ ساتھ بجلی کے بلوں میں اضافے کے خلاف جو احتجاج اور دھرنے کی کال دی گئی تھی, اسی کال کے پیش نظر جماعت اسلامی کے کارکن اسلام آباد پہنچنا شروع ہو چکے ہیں. اس وقت ہم یہاں I-8 کے مقام پر موجود ہیں. چونکہ دھرنے کی کال دی گئی تھی تو ہم یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ جو کارکن ہیں وہ اپنے سامان کے ساتھ یہاں پر پہنچے ہیں. انہوں نے اپنے بیگ بھی کندھوں پر لٹکائے ہوئے ہیں. ان کا یہی کہنا ہے کہ وہ اپنی قیادت جب تک انہیں نہیں کہے گی یہاں سے جانے کے لیے وہ اسلام آباد سے نہیں جائیں گے. یہاں پر بجلی کے جو بل ہیں ان کے خلاف نعرے بازی کی جا رہی ہے, مہنگائی کے خلاف نعرے بازی کی جا رہی ہے. تاہم مرکزی قیادت میں سے ابھی تک یہاں پر کوئی بھی نہیں پہنچا ہے. اگر بات کی جائے راولپنڈی کے کارکنوں کے حوالے سے تو ہمارے عقب میں جو ہے جو ایکسپریس وے آ رہا ہے یہی فیض آباد کے مقام سے ہوتا ہوا یہاں I-8 کے مقام پر پہنچے گا, اور جو قافلے راولپنڈی سے آئیں گے وہ بھی یہیں پر I-8 کے مقام پر جو اسلام آباد میں کارکن جمع ہیں انہیں جوائن کریں گے, اور اس کے بعد جو کارکن ہیں وہ ڈی چوک کی جانب بڑھیں گے. یہ اسلام آباد کی صورتحال ہے, جبکہ اگر ہم راولپنڈی کی بات کریں تو یہاں پر جماعت اسلامی کے کارکن رکاوٹیں توڑ کر لیاقت باغ پہنچے ہیں. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی کال پر مری روڈ پر لیاقت باغ کے باہر دھرنا دے دیا گیا ہے. پولیس کے سینئر حکام بھی یہاں پر ہیں. لیٹسٹ اپڈیٹ کیا ہے بابر ملک بتا رہے ہیں. جی بابر. میں اس وقت مری روڈ لیاقت باغ کے باہر موجود ہوں, جہاں پہ جماعت اسلامی کے کارکنوں کی جانب سے دھرنا دے دیا گیا ہے. مری روڈ کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا. پولیس کے سینئر حکام بھی یہاں پہ آ گئے ہیں. CPO راولپنڈی سمیت دیگر حکام یہاں پہ پہنچے ہیں. کوشش کی جا رہی ہے کہ جماعت اسلامی کے کارکنوں سے جو ہے بات چیت کر کے مذاکرات کر کے جو ہے وہ مذاکرات کر کے یہاں سے انہیں ڈسپرس کیا جائے. CPO راولپنڈی سے بات کریں گے. ہم نے ان کا نیگوشیشن ہوئی ہے گورنمنٹ کے ساتھ, اور ان کو لیاقت باغ کے اندر جلسہ کرنے کی اجازت دی گئی ہے, اور اس والے سے ہم ڈیٹیلز طے ہو گئی ہیں ہماری ان کے ساتھ. CPO راولپنڈی ہمارے ساتھ ہے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ حالات پرامن رکھیں گے, اور اسی وجہ سے اس مقام پر ان کو کہا گیا کہ وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کریں, لیکن مجموعی طور پر وہ یہاں پرامن رہے. اور جہاں رکاوٹ ہوگی دھرنا وہیں ہوگا. امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان نے اعلان کر دیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ہر صورت اسلام آباد پہنچنا ہے, امن برقرار رکھنا حکومت کی ذمہ داری ہے. جماعت اسلامی اور عوام کا راستہ روکا نہیں جا سکتا. تمام تر ذمہ داری اب حکومت پر عائد ہوتی ہے کہ وہ امن کو کس طرح سے قائم کرتے ہیں. ہمیں اسلام آباد ہر صورت میں پہنچنا ہے. اسلام آباد کو انہوں نے کنٹینروں سے بند کر دیا ہے, لیکن جہاں پر رکاوٹ ہو وہیں پر دھرنا ہوگا, اور ایک دھرنے کو ہم کئی دھرنوں میں تبدیل کریں گے. جماعت اسلامی اور عوام کے راستے کو روکا نہیں جا سکتا. ہمیں بجلی کی قیمتوں میں کمی چاہیے, ہمیں IPP سے جان چھڑانی ہے, ہمیں تنخواہ دار کے سلیب کو ختم کروانا ہے,
ہمیں ٹیکسوں سے جان چھڑانی ہے، ہمیں آٹا، دال، چینی، چائے کے ٹیکس ختم کروانے ہیں، اور ہم عوام کے لیے نکلے ہیں، حکومت کو بتائیں گے کہ انہیں پیچھے ہٹنا پڑے گا۔